अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकात। दिमागी बीमारियां और उनका इलाज, होम्योपैथिक इलाज, इस ज़ुमरे में हम लेक्चर रिकॉर्ड करवा रहे हैं। उसमें चौथे नंबर पर है पागलपन। तो पागलपन जो है ये बहुत बड़ी अलामत है। जब तक इसका इलाज नहीं करेंगे मरीज़ ठीक नहीं होगा। तो उसमें सबसे पहला जो उसका पॉइंट है वो है जिनसी ख्वाहिशात के साथ पागलपन, यानी कि ऐसा पागल मरीज कि वो जिनसी ख्वाहिश अपनी पूरी करने के लिए पागल हुआ फिरे, तो उसके लिए ब्राइटा म्योर दवाई हम उसको देंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह उसको शिफा याबी से हमकिनार फरमाएंगे। दूसरे नंबर पर मजहबी जनून, ऐसा पागल मरीज कि वो हर वक्त मजहबी बातें करे और मजहबी बातों में दूसरे लोगों को जो है वो काफिर करार दे, फतवा मुफ्ती साहब बने फिरें, और उसके साथ साथ जो है वो अपने आप को कत्ल करने की कोशिश करे। और सिर्फ अगर उसको इस आदत से को रोकने की कोशिश करे तो फिर उनको कत्ल करने की धमकियां देता है। लिहाजा मजहबी पागलपन, मजहबी जुनून के जिसके साथ वो लोगों पर फतवे जारी करता है और अपने आप को कत्ल करना चाहता है, अगर कोई उसके बचाने की कोशिश करे तो उसको धमकियां देता है, तो उसके लिए मिली लोटस मेडिसिन है वो हम देंगे तो अल्लाह की तौफीक के साथ मरीज को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बहुत ही खतरनाक बीमारी से शफा की राह पर गामजन करेंगे। तीसरे नंबर पर ऐसा मरीज पागल ऐसी हरकतें करे कि इंतहाई बेहया हो और बेहुदा बातें करे, बेहुदा हरकतें करे, हत्ता के नौजवान या बच्चा जो है वो अपने उज़व को पकड़कर जो है वो फिरता रहे, तो ऐसे पागल के लिए स्ट्रामोनियम मेडिसिन है वो हम देंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको शिफा दे। चौथे नंबर पर ऐसी खवातीन जिनको मेंसेस की कोई खराबी हो या डिस्टरबेंस हो जाए या बिल्कुल बंद हो जाए मेंसेस, तो उनके बाद की ये अलामत हो कि वो अवा तवा बातें करें, उनको समझ ना हो कि कौन सी बात करनी कौन सी नहीं करनी, पागलों जैसी अलामत उनके अंदर जो है वो पैदा हो जाए, तो उनके लिए सीपिया मेडिसिन है, कॉकुलस मेडिसिन है, और उनके लिए पलस्टीला मेडिसिन है, और उनके लिए जो है वो आयोडियम मेडिसिन है। तो ये अद्वियात जो है हम उसको देंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको शफा से हमकिनार फरमाएंगे। तो इसके बाद है पांचवें नंबर पर ऐसा मरीज पागल पने के जिसको दौरे पड़ते हैं कि वो अपने कपड़े ही उतार देता है और उसको नहीं समझ होती कि मैंने अपने कपड़े उतारे हैं, और बिल्कुल नंगा हो जाता है, और फिर उसके बाद भी फिर वो पागलों की हरकतें ऐसी करता है कि ऐसे भागता है, दौड़ता है, और गिरदोनवा के लोग जो उसको बचाने की कोशिश करते हैं उन पर वो थूकता है फिर उन पर, और वो गिरदो इर्द गिर्द का माहौल भी ख़राब करने की कोशिश करता है। तो ऐसे मरीज़ों के लिए अल्लाह की तौफीक के साथ होम्योपैथिक तरीका इलाज के अंदर मुकम्मल शफा याबी वाला इलाज मौजूद है। उसमें सबसे पहले हम उसको हायोसैमस मेडिसिन देंगे, फिर अलामत के मुताबिक ओपियम दवाई देंगे, और बेलाडूना भी इसी मरीज़ के लिए बहुत ज़बरदस्त शफा याबी का हुक्म जारी करती है अल्लाह की तौफीक के साथ। तो छठे नंबर पर ऐसा मरीज जो कि पागल पने के अंदर ऐसी हरकतें करे कि वो अपने घर को ही तबाह बर्बाद कर दे, और जो है वो अपना जुनून जो है वो छुपाने की कोशिश करे, और फिर अगर कोई उसको कहे कि तुम तो यार पागल लगते हो, तो आगे से उस पर फतवे जारी करना शुरू कर दे कि तुम्हें एहसास नहीं है, आगे से कोई ना कोई मजहबी बात करके उसको जो है वो डिग्रेड कर दे। तो ऐसा पागल यानी कि इंतहाई मक्कार और चालाक किस्म का पागल, जो खुद तो पागल है ही लेकिन दूसरों को भी पागल बनाने की कोशिश करता है, तो ऐसे पागल के लिए हमारे पास मुकम्मल इलाज मौजूद है, और वो है लेक्सिस मेडिसिन जब देंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको शिफा की राह पर गामजन कर देंगे। सातवें नंबर पर ये आमतौर पर खवातीन के अंदर ये अलामत पाई जाती हैं, लेकिन उसमें मर्द भी हज़रात भी हो सकते हैं कि हर वक्त लड़ाई करते रहना,
لڑاکی خواتین، اور مرد اگر ہے تو لڑتے ہی رہنا، اور لڑتے لڑتے اپنے کپڑے پھاڑ دینا اور ہنسنے لگ جانا، کبھی رونے لگ جانا، کبھی کوئی گانا گانے لگ جانا، اور جب کوئی ان کی عمر سے کم یا زیادہ عمر کا کوئی انسان ان کے سامنے آ جائے تو اس کو آگے سے جو ہے وہ منہ کے مختلف پوز بنانا، اور اس کو جو ہے وہ ایسا سمجھنا کہ جیسے یہ بہت گھٹیا انسان ہے، اور اسی طرح سے جو ہے وہ اپنے گھر کے اندر بے مقصد گھومتا رہتا ہے، اور گھومتے گھومتے پھر وہ کیا کرتا ہے کہ لوگوں پر تان و ملامت کرتا ہے، تم نے یہ کام نہیں کیا، وہ نہیں کیا، یاد نہیں تمہیں پتہ نہیں ہے، یعنی کہ وہ دوسروں کو بھی اپنے جو ہے وہ اپروچ میں لینا چاہتا ہے۔ تو ایسا مریض جو ہے وہ حرکت کرتا ہے، اور ایسی بے حیائی کی حرکت کرنے کے بعد پھر جب وہ کسی کو نقصان پہنچا لیتا ہے، کسی کو پکڑ کر گھسیٹتا ہے، کسی کو مکہ مار کے وہ نیچے گرا دیتا ہے، تو دوسری طرف منہ کر کے ہنسنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ایسا مریض جو ہے اس کے لیے ہمارے پاس اللہ کی توفیق کے ساتھ میڈیسن ہے ٹیرنٹولا ہسپونیکا، تو وہ جب اس کو کھلائی جائے گی تو اللہ رب العزت اس کو شفا کی راہ پر گامزن کر دیں گے۔ اسی طرح سے 8ویں نمبر پر جو مریض ہے وہ ایسا مریض ہے کہ وہ فلسفیانہ پاگل ہے، یعنی کہ وہ ٹیپیکل پاگل ہے، ایسا پاگل کہ جو بالکل ایسی ایسی باتیں کرے کہ لوگ کہیں یار پاگل تو نہیں ہے، اس نے تو ہمیں پاگل بنایا ہوا ہے، اور وہ ایسا فلسفہ بیان کرتا ہے، ایسا پاگل پنے کے اندر دور نکل جاتا ہے کہ حتیٰ سے لوگوں سے پوچھنا شروع کرتا ہے کہ اللہ کہاں ہوتا ہے، کہاں رہتا ہے اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کی بیوی کون سی ہے، اللہ تعالیٰ کے بچے کتنے ہیں، اللہ تعالیٰ کو کس نے جنم دیا، نوز باللہ، وہ ایسی ایسی باتیں کر جاتا ہے۔ تو اس فلسفیانہ پاگل پن کو دور کرنے کے لیے الحمدللہ سلفر میڈیسن ہمارے پاس موجود ہے، تو جب اس کو کھلائیں گے تو اللہ رب العزت اس کو شفا کی راہ پر گامزن کریں گے۔ اسی طرح سے 9ویں نمبر پر ایسا پاگل کہ کوئی پریشانی، کوئی حادثہ ہوا، کوئی صدمہ پہنچا اور اس کے بعد پاگلوں کی جیسی حرکتیں کرنی شروع کر دی، تو اس کے لیے پلاٹینا میڈیسن ہے، پلاٹینا میٹ جو ہے وہ میڈیسن ہم دیں گے تو اللہ رب العزت اس کو شفا کی راہ پر گامزن کریں گے۔ 10ویں نمبر پر ایسا انسان جو مذہبی جنون رکھنے والا ہو اور ہر بات جو ہے وہ غیر متناسب کرے، یعنی کہ کوئی ایک بات جس موقع محل پر کہنی چاہیے اس موقع محل پر نہیں کرتا، یعنی کہ میت پڑی ہوئی تو ہنسنا شروع کر دیتا ہے، وہاں رونے کا مقام ہے، اگر کسی کی شادی ہو رہی ہے تو وہاں رونا شروع کر دیتا ہے، یعنی کہ غیر متناسب حرکتیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ مذہب کی باتیں بھی کرتے چلا جاتا ہے، تو ایسے مریض کے لیے کلکیریا کارب میڈیسن ہے۔ اسی طرح سے 11ویں نمبر پر جو ہے وہ ہے زچگی کا جنون، یعنی کہ زچہ جو بچہ پیدا کرنے کے بعد اس کے اندر علامات پیدا ہوتی ہیں، وہ پاگلوں جیسی حرکتیں کرتی ہے عورت، بچہ بھی اس نے پیدا کر دیا ہے، لیکن وہ زچگی کا جنون ایسا ہے کہ وہ پھر اوا توا بولتی ہے، اس کے پاس کوئی آتا ہے، بعض اوقات اپنے بچے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی ہے، اگر اسے کو روکنے کی کوشش کرتا ہے اس کو گالیاں دینا شروع کر دیتی ہے، یا اس کے ساتھ کوئی ایسے بےہودہ کلمات جو ہے اس کے اوپر آوازیں کستی ہے، تو ایسی خاتون جو زچگی کے بعد پاگل پنے کی کیفیت کے اندر چلی جائے تو اس کے لیے کیمفر دوا ہے ہمارے پاس، تو انشاءاللہ اس کو شفا کی راہ پر گامزن کرے گی۔ اسی طرح سے ایسے بھی کچھ مریض ہوتے ہیں کہ جن کی کوئی ایسی جاب ہے کہ ان کو سونے کا وقت نہیں ملتا، یا وہ ڈبل ڈیوٹی کرتے ہیں یا وہ ایکسٹرا ٹائم لگاتے ہیں اپنی جاب کے اندر، تو وہ سونے کی کم کوشش کرتے ہیں۔ آخر نیند جو ہے وہ ایک فطرتی عمل ہے، جب تک انسان پورا نہیں کرے گا، جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ رات ہم نے اب تمہاری نیند کے لیے بنائی ہے، دن کو ہم نے تمہارے کام کے لیے بنایا ہے، تو اگر دن بھی بندہ کام کرتا ہے، رات کو بھی کام ہی کرتا رہے، کام اور کام ہی کرتا رہے، تو نیند اپنی پوری کرے ہی نہ، تو آخر ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، جب وہ حد سے کراس کرتا ہے تو بے خوابی کی وجہ سے یا کسی بیماری کی وجہ سے اس کو نیند آتی نہیں ہے، کسی پریشانی کی وجہ سے اس کو نیند آتی نہیں ہے، تو مسلسل بے خواب نیند سے دور رہنے کی وجہ سے جو جنون اس کے اندر پیدا ہوتا ہے، جو پاگل پن پیدا ہوتا ہے،
حتیٰ کہ اس پاگل پنے کو ختم کرنے کے لیے وہ تنہائی کے اندر جا کر الٹا پیٹ کے بل لیٹ جاتا ہے اور اس کیفیت کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ختم نہیں ہوتی، تو اس میں ہم انشاءاللہ اس کو نقص و میکا میڈیسن دیں گے تو اللہ رب العزت اس کو شفا کی راہ پر گامزن کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔